مولانا محمد عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خدمتنا فهجرته إلى ما هاجر إليه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو دی ولاگ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں. باہر جا رہا تھا میں نے کہا ولاگ بھی اسٹارٹ کر لیتے ہیں.